تمہاری یاد کے جب زخم بھرنے لگتے ہیں، تمہاری یاد کے جب زخم بھرنے لگتے ہیں، کسی بہانے تمہیں یاد کرنے لگتے ہیں۔ ہر اجنبی ہمیں محرم دکھائی دیتا ہے جو اب بھی تیری گلی سے گزرنے لگتے ہیں۔ صبا سے کرتے ہیں غربت نصیب ذکر وطن، تو چشم صبح میں آنسو بھرنے لگتے ہیں، تو چشم صبح میں آنسو ابھرنے لگتے ہیں۔ وہ جب بھی کرتے ہیں اس نطق و لب کی بخیا گری، وہ جب بھی کرتے ہیں اس نطق و لب کی بخیا گری، فضا میں اور بھی نغمے بکھرنے لگتے ہیں، فضا میں اور بھی نغمے بکھرنے لگتے ہیں۔ درے قفس پہ اندھیرے کی مہر لگتی ہے تو فیض دل میں ستارے اترنے لگتے ہیں، تو فیض دل میں ستارے اترنے لگتے ہیں۔